बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल कहानी हब ऑफिशियल में खुशामदीद। नाजरीन, मैं आज आपके लिए इंतहाई खौफनाक और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ, लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। मैं कहता हूँ इसे मेरे हवाले कर दे वरना अच्छा नहीं होगा। मैं हरगिज अपने बच्चे को तुम्हारे हवाले नहीं करूंगी, तुम जो करना चाहो कर लो। उसने अपने शीरखार बेटे को सीने से चिमटाते हुए कहा, देख मेरी बात मान ले, अगर हमने अपना बच्चा इसके हवाले किया तो वो हमें दौलत से माला माल कर देगा। हम ऐश करेंगे, बच्चे का क्या, ये तो बाद में भी पैदा होते रहेंगे। रहीम ने हबासत से मूछू को ताव देते हुए कहा, कितने संगदिल बाप हो तुम जो अपनी औलाद को बेचकर दौलत से ऐशो आराम हासिल करना चाहते हो। तुम्हारा ज़मीर कहाँ जा सोया है? कुछ तो खुदा का खौफ करो। क्या तुम्हें जरा भी गैरत नहीं? मरियम ने उसे एहसास दिलाना चाहा, लेकिन इसका कोई फायदा नहीं था, क्योंकि नशे की कैफियत ने उसे हिवानू से भी बदतर बना दिया था। घर की हर चीज को वो नशे के लिए बेच चुका था। अब उसके पास कुछ भी नहीं बचा था कि वो बेचकर नशे की जरूरत को पूरी करता। नशा बेचने वाले ने उसे मुफ्त में देने से इनकार किया तो रहीम उसके पैरों में गिर गया और रो रो के फरियाद करने लगा, थोड़ा सा नशा दे दो वरना मैं मर जाऊंगा। तो मर किसने मना किया है? यहाँ मुफ्त का माल नहीं मिलता। हम भी पैसा लगा के और पुलिस की नजरों से बच के बड़ी मुश्किल से माल लाते हैं। तुम लोग तो बस आराम से पैसे देते हो और खरीद कर चले जाते हो। उस्ताद ने आंखें मटकाई। देखो उस्ताद, तुझे अल्लाह का वास्ता आज मुझे थोड़ा सा दे दे, कल मैं पैसों का इंतजाम कर लूंगा। रहीम ने गिड़गिड़ाते हुए कहा, हाँ एक रास्ता है, अगर तू माने तो। उस्ताद ने रहीम की तरफ खबासत से देखते हुए कहा, मुझे बताओ उस्ताद, मैं हर काम करने के लिए तैयार हूँ, बस मुझे एक पुड़िया दे दे, उसके बाद जो मर्जी करवा लेना। रहीम ने मिन्नत भरे लहजे में कहा, पहले मेरी बात गौर से सुन। उस्ताद ने रहीम को मुखातिब किया, अगर तू एक काम कर दे तो मैं तुझे इतनी दौलत दूंगा कि तूने ख्वाब में भी ना देखी होगी। बोल उस्ताद, कौन सा काम करना है? मैं हर वो काम करूंगा जिससे मुझे दौलत हासिल होगी। रहीम ने खवस भरे लहजे में कहा तो उस्ताद ने गर्म लोहे पे चोट लगाई। तेरी बीवी कोई लफड़ा ना डाले, मुझे इसका डर है। नहीं उस्ताद, तू काम बता। उस साली की इतनी हिम्मत कि मेरे आगे पर भी मार सके। रहीम ने सीना ठोंकते हुए कहा, तुझे ऐसा करना है कि तेरा जो बच्चा है ना, उसे अपनी घरवाली की नजरों से छुपा के मेरे हवाले करना है। उसके बाद तुझे इतनी दौलत मिलेगी कि तू नशे के समंदर में गर्क हो जाएगा। उस्ताद ने उसे मजीद लालच दिया तो वो फौरन से तैयार हो गया। नशे ने उसकी सोचने समझने की सलाहियत खत्म कर दी थी। वो बेगैरती की इंतहा को पहुंच गया था। घर आके वो बच्चे को उठा के आहिस्ता से बाहर निकलना चाहता था कि उसकी बीवी की नजर उस पे पड़ी। नतीजतन उनमें तकरार जारी हो गई। आज तो तूने देख लिया, लेकिन कल देखना मैं इसे कैसे ले जाता हूँ। तेरे फरिश्तों को भी खबर ना होगी और तू मुझे ऐसा करने से रोक ना पाएगी। ये कह के रहीम घर से बाहर निकलता चला गया, जबकि मरियम ने खौफजदा होके अपने बेटे को सीने से लगा लिया। शाहिद जिन्नात इस वक्त बेचैनी से अपनी हाबगाह में टहल रहा था। उसके चेहरे पे फिक्रमंदी और गम के तासुरात थे। बात दरअसल ये थी कि उसकी इकलौती बेटी जरमाना मुसलसल सख्ते की हालत में थी। एक जादूगर उसकी खूबसूरती से मुतासिर होकर उसे अपने कब्जे में करना चाहता था कि अपनी नफसानी ख्वाहिश की तकमील कर सके, लेकिन किसी सूरत भी जरमाना उससे राजी नहीं थी। जादूगर बहुत बदहसलत और शैतान का पैरोकार था। वो शहजादी को अपने बस में करके उसके जरिए और भी काली ताकतें हासिल करना चाहता था। चूंकि शहजादी शाह जिन्नात की बेटी थी और शाह जिन्नात की वफात के बाद उसकी सारी ताकतें शहजादी को मुंतकिल हो जाती और शहजादी से वो ताकतें जादूगर हासिल कर लेता। उसके बाद वो शहजादी को मौत की गांठ उतार देता और जादुई दुनिया का बेताज बादशाह बन जाता। शहजादी ने जादूगर की ख्वाहिश को रद्द किया तो वो जलाल में आया। उसने एक अमल पढ़ के शहजादी को एक मुजस्मे की तरह बेहिस्सो हरकत किया। कोई भी उसे देखकर यकीन नहीं कर सकता था कि शहजादी जिंदा है। जादूगर ने उसे ठीक करने की ये शर्त रखी कि जैसे कि शहजादी दिल में मेरी फर्मा बरदारी के लिए रजामंद होगी तो खुद ब खुद ठीक हो जाएगी। शाह जिन्नात ने सारे हरबे आजमाए, सब कुछ कर लिया, लेकिन वो सब बेकार हुआ।
کیونکہ شہزادی ٹھیک نہ ہو سکی تھی۔ شاہی جنات نے دربار کے نجومیوں کو دربار میں حاضر ہونے کا حکم دیا کہ ان سے اس مسئلے کا حل معلوم کیا جا سکے۔ تھوڑی دیر میں سارے نجومی شاہی جنات کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آداب بجا لائے۔ شاہی جنات نے انہیں بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ ان کے بیٹھنے کے بعد شاہی جنات نے فرمایا، ہم نے آپ کو یہاں ایک خاص مسئلے کے حل کے لیے بلایا ہے۔ آپ لوگ جانتے ہیں کہ ہماری بیٹی کو جادوگر نے ایک عمل کے ذریعے بے حس و حرکت کر دیا ہے۔ ہماری ہر کوشش ناکام ہوئی، اس لیے ہم نے آپ کو زحمت دی کہ آپ اپنے عمل سے حساب لگا کر بتائیں کہ کیا اس مسئلے کا یعنی شہزادی کے ٹھیک ہونے کا کوئی حل موجود ہے؟ اگر ہے تو وہ کیا ہے؟ جو حکم آپ کا شہنشاہ محترم۔ یہ کہہ کے نجومی اپنے حساب میں مصروف ہو گئے۔ کچھ دیر کے بعد انہوں نے سر کو اٹھایا۔ ان میں سے ایک عمر رسیدہ نجومی بولا، شہنشاہ محترم، ہمارے حساب کے مطابق شہزادی صاحبہ کو ٹھیک کرنے کا ایک ہی راستہ ہے۔ اس کے لیے ایک ایسے انسانی بچے کی ضرورت ہوگی جو ابھی شیر خوار ہو، اس کی ماں بخوشی اسے آپ کو حوالے کر دے۔ اگر ایسا ہوا تو ہر روز اس بچے کے خون کے چند قطرے شہزادی صاحبہ کے ماتھے پہ ٹپکانے ہوں گے۔ یہ عمل صرف 10 دنوں کا ہوگا۔ جو ہی 10ویں دن خون کے قطرے شہزادی کے ماتھے پہ ٹپکائے جائیں گے، وہ اپنی اصل حالت میں واپس آ جائیں گی۔ نجومی نے شاہی جنات کو مکمل تفصیل سے آگاہ کیا۔ شاہی جنات یہ سن کے بڑا پریشان ہوا۔ اول تو کوئی ایسی ماں نہیں جو اپنے بچے کو بخوشی کسی اور کے حوالے کر دے، چاہے بچہ کچھ ہی دنوں کا کیوں نہ ہو، اور دوسرا اگر ہر دن اس بچے سے خون نکالا جاتا رہا تو اس کی زندہ رہنے کے چانس نہیں تھے، اور شاہی جنات ہرگز یہ نہیں چاہتا تھا کہ کسی معصوم کی جان چلی جائے، چاہے وہ انسان ہی کیوں نہ ہو۔ اس کی پریشانی بڑھتی ہی جا رہی تھی۔ شاہی جنات نے سارے بزرگ جنات کو طلب کیا اور اس مسئلے میں مشورہ طلب کیا۔ سب نے اس رائے پہ اتفاق کیا کہ شہزادی کی زندگی ہم سب کے لیے بھی بڑی اہم ہے، اس لیے انسانی دنیا میں جا کر کوشش کرنی چاہیے، ہو سکتا ہے کوئی امید نظر آ جائے۔ شاہی جنات نے بھی اس بات کی تائید کی اور سب کو ہدایت کی کہ انسانی دنیا میں نظر رکھیں اور ہر بات سے ہمیں مطلع کرتے رہیں۔ اس کے بعد سارے جنات دربار سے رخصت ہو گئے۔ مریم بڑی گھبراہٹ کا شکار تھی۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ اپنے بیٹے کو کہاں چھپائے، اسے کہاں رکھے جہاں اس کے ظالم شوہر کی نظر نہ پڑ سکے، لیکن کوئی طریقہ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ اب ایک ہی راستہ رہ جاتا تھا کہ وہ رحیم کی غیر موجودگی میں اپنے بیٹے کو لے کے گھر سے نکل جائے۔ وہ رحیم کی فطرت سے اچھی طرح سے واقف تھی، کیونکہ نشے نے رحیم کو بالکل نکما کر دیا تھا۔ اس نے جو ٹھان لی تھی وہ کر کے چھوڑتا، اس کے لیے اس کے فیصلے میں مزید پختگی آ گئی تھی۔ جو ہی رحیم گھر سے نکلا، اس نے کچھ سامان پوٹلی میں باندھا اور بچے کو اٹھا کے چپکے سے گھر سے نکل گئی۔ وہ پہاڑی علاقہ تھا، اس لیے اسے چھپنے میں کوئی دشواری پیش نہ آتی۔ وہ جلدی جلدی چلتی جا رہی تھی۔ ابھی اس نے کچھ سفر طے ہی کیا تھا کہ آسمان بادلوں سے بھرنے لگا۔ جب وہ گھر سے نکلی تو اس وقت موسم بالکل صاف تھا۔ اب اچانک بادلوں کا آنا مریم کی پریشانی کو بڑھا گیا۔ وہ جانتی تھی کہ اگر بارش ہو گئی تو اس کے لیے بڑی مشکل ہو جائے گی۔ پہاڑی علاقہ ہونے کی وجہ سے پہاڑی نالے زور شور سے بہنا شروع ہو جاتے تھے، اس وجہ سے آمد و رفت ناممکن ہو جاتی تھی۔ وہ بڑی فکر مند تھی۔ اس نے تیز تیز چلنا شروع کیا۔ بادل گہرے ہوتے جا رہے تھے، اس کی پریشانی میں مسلسل اضافہ ہو رہا تھا۔ اتنے میں تیز ہوا چلنا شروع ہو گئی۔ اس نے ایک پہاڑ کے دامن میں چٹان کے ساتھ پناہ لی۔ ہوا کے زور میں اضافہ ہونے لگا اور وہ بڑھتے بڑھتے اتنی تیز ہو گئی کہ پہاڑوں پر سے بڑے چھوٹے پتھر گرنا شروع ہو گئے۔ پتھر اس سے کچھ فاصلے پہ گر رہے تھے۔ وہ تم سادے ایک چٹان کے ساتھ سمٹی ہوئی تھی۔ اس کے دل کی دھڑکن تیز سے تیز تر ہوتی جا رہی تھی۔ ایک تو پہاڑی علاقہ اور اتنا خطرناک موسم، اور دوسرا وہ اکیلی۔ ایک چند ماہ کا بچہ اس کا ساتھ نہیں دے سکتا تھا۔ تیز ہوائیں چنگارتی ہوئی جب پہاڑوں سے ٹکرائیں تو اتنی خوفناک آواز پیدا ہوتی کہ مریم کو اپنا دل بند ہوتا محسوس ہوتا۔ بچہ دم ساڑے پڑا تھا۔ ماں کی گود ہی اس کی پناہ گاہ تھی۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ اس کی ماں پہ کیا گزر رہی ہے۔ مریم کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ اپنا خوف دور کرنے کے لیے زور زور سے چیخے۔ کوئی آدھے گھنٹے کے بعد ہوا کے زور میں کمی آئی تو پہاڑ پر سے پتھروں کی بارش رک گئی۔ اس نے اپنی رکی ہوئی سانس خارج کی اور اوپر آسمان کی طرف نظر اٹھائی۔ بادل بڑی تیزی سے ادھر ادھر اڑتے پھر رہے تھے اور آندھی کے بعد بارش کا امکان بڑی حد تک کم ہو گیا تھا۔ اس نے سوچا یوں رکنے اور بارش کا انتظار کرنے سے تو بہتر ہے کہ اپنا سفر جاری رکھا جائے۔ اونچے نیچے پتھریلے راستوں سے گزرنے کے بعد وہ ایسی جگہ آئی جہاں آگے سے جھیل راستہ روکے کھڑی تھی اور اسے پار کیے بغیر وہ آگے نہیں بڑھ سکتی تھی۔ اس نے آگے پیچھے دیکھا تو تھوڑی دیر میں اسے کشتی نظر آئی تو وہ جلدی سے اس کی طرف بڑھ گئی۔
کشتی میں ایک آدمی اس کی طرف پیٹ کیے بیٹھا تھا۔ اس نے اس آدمی کو پکارا، بھائی صاحب ذرا میری بات سنیں، مجھے جلدی سے جھیل کے دوسرے کنارے پہ پہنچائے، آپ کی بڑی۔ ابھی بات اس کے منہ ہی میں تھی کہ اس آدمی نے ایک جھٹکے سے گردن گھما کے دیکھا۔ اف خدایا، اتنی خوفناک آنکھیں جیسے خون میں لتھڑی ہوئی۔ اس کے چہرے سے درندگی اور صفاقی ٹپک رہی تھی اور آنکھوں سے بے رحمی صاف جھلک رہی تھی۔ مریم کو چھڑچھڑی آئی۔ اس آدمی نے سیدھے ہو کے کشتی کے چپو درست کیے۔ مریم جو ابھی اس سوچ میں تھی کہ جائے یا نہ جائے، اس آدمی کی آنکھوں میں دیکھتے ہی اس کی ساری سوچیں مفلوج ہو گئی۔ وہ ایک بے جان گڑیا کی طرح اس کشتی میں سوار ہو گئی۔ اس کے بیٹھتے ہی اس خوفناک آدمی نے بڑی تیزی سے چپو چلانا شروع کر دیے، جیسے اسے کسی چیز کا خوف ہی نہ ہو۔ اچانک ہی بچے نے زور زور سے رونا شروع کیا۔ اسے شاید بھوک ستا رہی تھی۔ اس نے دیکھا کہ جیسے ہی بچے نے رونا شروع کیا تو اس آدمی نے بے چینی کی لہر دوڑ گئی۔ وہ بار بار بے چینی سے پہلو بدل رہا تھا۔ مریم نے جلدی سے بچے کو دودھ پلانا چاہا کہ اچانک وہ آدمی اتنے زور سے بولا کہ مریم وہیں ساکت ہو گئی۔ چپ کراؤ اس بچے کو، میں کہتا ہوں چپ کراؤ اسے، ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔ مریم فوراً ہوش میں آئی۔ اس نے جلدی سے بچے کو دودھ پلانا شروع کیا۔ اب بچہ مطمئن ہو کے دودھ پی رہا تھا اور وہ آدمی اب پہلے کی طرح سکون کے ساتھ کشتی چلا رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ کنارے تک پہنچتے، مریم نے دیکھا کہ کنارے پہ بہت سے لوگ اچانک ہی آ گئے تھے، جیسے وہ اس کشتی کے منتظر ہوں۔ شاہ جنات اس وقت بھی بڑا پریشان تھا، کیونکہ جادوگر کی طرف سے بار بار ملنے والی دھمکیوں نے اسے بے چین کر ڈالا تھا۔ اس وقت بھی سارے بزرگ جنات سر جوڑے اس مسئلے کے بارے میں گفتگو کر رہے تھے۔ جادوگر نے دھمکی دی تھی کہ اگر ایک ہفتے میں شہزادی ٹھیک نہ ہوئی تو وہ خود اسے ہمیشہ کے لیے اپنے ساتھ لے جائے گا اور دنیا کی کوئی طاقت اسے ایسا کرنے سے روک نہ سکے گی۔ اس کے لیے اس نے شاہ جنات کو بہت بزدل اور کمزور کہا اور اس کی شان میں اور بھی بہت ساری گستاخیاں کی۔ سارے جنات بہت غصے میں تھے۔ ان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ اس کمینے جادوگر کی ہڈیاں توڑ ڈالیں۔ وہ سب شہزادی کو دوبارہ اس کی اصل حالت میں دیکھنا چاہتے تھے، کیونکہ شہزادی بڑی نیک دل اور اچھی تھی۔ اس نے کبھی بھی کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کی تھی۔ شاہ جنات کی اکلوتی اور لاڈلی بیٹی ہونے کا اس نے کبھی بھی ناجائز فائدہ نہیں اٹھایا تھا۔ وہ سب کے ساتھ اچھی تھی۔ اس کا دل جتنا خوبصورت تھا وہ خود بھی اتنی ہی حسین تھی۔ جنات کی برادری میں اس کے حسن کے گن گاتی تھی۔ شاہ جنات ابھی دربار میں بیٹھا تھا کہ خادم جن نے اندر آنے کی اجازت طلب کی۔ اجازت ملنے پہ وہ اندر آیا، شاہ جنات کے آگے ادا بجا لایا اور ہاتھ جوڑ کے بولا، شاہ محترم، اس خبیث کی روح نے اپنی برادری کے ساتھ دوبارہ گھناؤنا کھیل شروع کر دیا۔ پہلے وہ اکیلا انسانوں کا شکار کرتا تھا، اب اپنی پوری برادری کے ساتھ مل کے یہ بھیانک کھیل کھیل رہا ہے۔ اگر شاہ محترم اسے روکا نہ گیا تو وہ اپنی خباثتوں سے انسانوں کا جینا دوبر کر دیں گے۔ شاہ محترم، ابھی ایک جن نے اطلاع دی ہے کہ اس خبیث نے ایک عورت جس کے ساتھ ایک شیرخوار بچہ بھی ہے، اسے زبردستی اپنے علاقے میں لے گیا ہے۔ اگر ابھی کوئی قدم اٹھایا نہ گیا تو وہ عورت اور اس کے بچے کو اپنی شیطانی خواہش کے بھیڑ میں چڑھا دیں گے۔ تم اس کمبخت زرنال کی بات کر رہے ہو؟ شاہ جنات نے نہایت غصے سے خادم جن سے پوچھا۔ جی ہاں شاہ محترم، میں اسی زرنال کی بات کر رہا ہوں۔ خادم جن نے فوراً تصدیق کی۔ ہم ابھی اس حبیث کا کچھ کرتے ہیں۔ باز نہیں آیا اپنی حرکتوں سے، لگتا ہے پہلی والی سزا نے اس کا کچھ نہیں بگاڑا۔ ہم اس کا وجود ہی ہمیشہ کے لیے ختم کر ڈالیں گے۔ شاہ جنات نے تالی بجائی تو فوراً ایک جن حاضر ہوا۔ سمسار، تم فوراً جنات کی فوج لے کے اس خبیث زرنال کو صفحہ ہستی سے مٹا ڈالو۔ جاؤ فوراً اور اس عورت اور بچے کو بحفاظت ہم تک لے آؤ۔ شاہ جنات نے اس جن کو حکم دیا تو وہ جن غائب ہوا، جبکہ شاہ جنات کسی گہری سوچ میں گم ہو گیا۔ ادھر دریا کے کنارے جو ہی اس آدمی اور مریم نے کشتی سے باہر قدم رکھا، ان سب کے چہروں پہ شفاف مسکراہٹ بکھر گئی۔ مریم نے دیکھا کہ ان سب کے چہرے کشتی کو دیکھ کر مختلف نہ تھے۔ وہ سب بھوکی نظروں سے مریم کی طرف دیکھ رہے تھے۔ مریم کو فوراً کچھ غلط ہونے کا احساس ہوا، لیکن وہ اتنے آدمیوں کے بیچ کچھ کر نہیں سکتی تھی۔ وہ سب اس کے چاروں طرف کھڑے ہو گئے۔ تم لوگ کون ہو اور مجھے جانے کیوں نہیں دیتے؟ مریم نے خوفزدہ نظروں سے ان سب کی طرف دیکھا، لیکن وہ سب ایسے خاموش کھڑے تھے جیسے انہیں کچھ سنائی نہ دے رہا ہو۔ آخر تم لوگ کچھ بولتے کیوں نہیں؟ خدا کے لیے مجھے جانے دو، کیوں میرا راستہ روکے کھڑے ہو؟ مریم اتنے زور سے چیخی کہ ان کے سب چہرے خوفناک ناگواری سے پھیل گئے اور چشمے زدن میں وہ سب اس کی آنکھوں کے سامنے سے غائب ہو گئے۔ مریم حیرانگی سے چاروں طرف دیکھنے لگی، پتہ نہیں وہ سب کہاں غائب ہو گئے تھے۔ مریم بلا سوچے سمجھے ایک طرف چل پڑی۔ آگے بھی پہاڑوں کا ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ تھا۔ وہ خوفزدہ سی آگے بڑھتی جا رہی تھی اور دل ہی دل میں اللہ کو یاد کر رہی تھی۔
وہ نہیں جانتی تھی کہ گھر سے نکلنے کے بعد اسے کیسی کیسی جان لیوا مشکلات پیش آئیں گی۔ وہ اب تک صرف اپنے بچے کی وجہ سے پرہمت تھی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ اسے اب کس سمت میں سفر کرنا ہے، وہ بس اندازے سے چلی جا رہی تھی۔ پتھریلے راستے پہ چلنے میں اسے بڑی مشکل پیش آ رہی تھی، لیکن وہ چلتی جا رہی تھی۔ کچھ دیر کے بعد اس نے جو ہی نظر اوپر کی تو حیران رہ گئی۔ اس وقت وہ ایک بہت بڑے غار میں موجود تھی۔ غار میں جگہ جگہ آگ کے بہت بڑے الاؤ روشن تھے اور ارد گرد شدید ویرانی پھیلی ہوئی تھی۔ اس نے سہم کے اپنے بچے کو سینے سے لگایا اور زور سے چیخی، جیسے اس کا بچہ اس سے کوئی چھین رہا ہو۔ بچہ اس قرب سے گھبرا کے زور زور سے رونے لگا۔ جیسے ہی اس کے رونے کی آواز بلند ہوئی، ارد گرد پھیلے سناٹے میں انتشار بڑھتا ہوا اور ایسی ایسی بھیانک آوازیں آنا شروع ہو گئی جیسے وہاں موجود لوگ سخت بے چینی کا شکار ہوں۔ جو بچے کی آواز بلند ہوتی گئی، ان بھیانک آوازوں میں بھی اضافہ ہوتا گیا۔ مریم سہم کے ایک دیوار سے ٹیک لگا کے بیٹھی اور بچے کو دودھ پلانا شروع کر دیا۔ جو ہی بچے نے رونا بند کیا تو بھیانک آوازیں بھی معدوم ہو گئی، جیسے ان کا وجود ہی نہ ہو۔ بچہ دودھ پیتے پیتے سو چکا تھا۔ مریم بھی تھک کے نڈال ہو چکی تھی، لیکن وہ سونا نہیں چاہتی تھی۔ وہ بس یہی سوچ رہی تھی کہ نہ جانے وہ کس چکر میں پھنس گئی اور پتہ نہیں یہاں سے زندہ سلامت نکل بھی سکے گی یا نہیں۔ یہی سوچتے سوچتے اس کی آنکھ لگی۔ ابھی وہ جاگتی سوتی حالت میں تھی کہ اسے محسوس ہوا کہ کچھ لوگ اس کے سامنے کھڑے دیکھ رہے ہیں۔ اس کا یہ احساس اس قدر شدید تھا کہ اس کی نیند اورنجو ہو گئی۔ اس نے پٹ سے آنکھیں کھولی اور یہ دیکھ کر اس کی اوپر کی سانس اوپر اور نیچے کی نیچے رہ گئی کہ وہ آدمی جو اسے کشتی میں یہاں لایا تھا اس کے اوپر جھکا ہوا تھا۔ اس کے دانت بڑے لمبے تھے۔ اس کے چہرے اور آنکھوں سے درندگی جھلک رہی تھی۔ اس کے پیچھے اور بھی اسی طرح کے آدمی کھڑے تھے اور بار بار اپنی زبان ہونٹوں پہ پھیر رہے تھے اور عجیب عجیب سی آوازیں نکال رہے تھے۔ مریم سمجھ گئی کہ اب اس کی موت قریب ہے۔ اس کے چہرے پہ پسینے کے قطرے ابھر آئے، آنکھیں وحشت سے پھٹنے کے قریب ہو گئی۔ اس آدمی کا چہرہ مزید اس کے چہرے کے قریب آتا جا رہا تھا اور کسی بھی وقت اس کے دانت مریم کی نرم و نازک گردن میں پیوست ہو کے اسے ہمیشہ کے لیے سلا سکتے تھے۔ اس نے خوف سے آنکھیں بند کر لی اور اپنے بچے کو سینے سے لپٹایا۔ بچہ ایک بار پھر رونے لگا۔ وہ خوفناک آدمی ایک جھٹکے سے پیچھے ہوا۔ پتہ نہیں کیوں جب بھی بچہ روتا تو اس آدمی کی بے چینی میں اضافہ ہو جاتا تھا اور پھر وہ مریم سے دور ہو جاتا۔ مریم کو اس بات کا بخوبی اندازہ ہوا۔ وہ اچانک اٹھ کھڑی ہوئی اور پیچھے کی طرف ہٹنے لگی۔ اس نے بچے کو چپ کروانے کی کوشش نہ کی۔ وہ خوفناک آدمی اس جگہ کھڑا تھا اور اپنے سینوں کو اور سروں کو پیٹنے لگا اور ساتھ ساتھ عجیب و غریب آوازیں نکالنے لگا۔ مریم ان سے کافی دور آئی۔ بچے کے رونے کی وجہ سے وہ اس کے نزدیک آنے کی ہمت نہ کر سکے۔ اب مریم نے دوڑنا شروع کیا۔ ان کی پہنچ سے کافی دور نکل آئی۔ بچہ اب بھی رو رہا تھا، لیکن وہ خوف کی وجہ سے اسے چپ کروانے سے گریز کر رہی تھی کہ اگر اس نے بچے کو چپ کروایا تو وہ آدمی یا روحیں پھر اس تک پہنچ نہ جائیں۔ وہ بھاگتی ہوئی جا رہی تھی کہ اچانک ایک پتھر سے ٹھوکر لگنے کی وجہ سے اب وہ گر گئی۔ اس کا سر زور سے ایک پتھر سے ٹکرایا اور وہ دنیا و مافیہ سے بے خبر ہو گئی۔ ادھر شاہ جنات کا حکم پانے کے بعد شمسال، جو جنات کی فوج کا کمانڈر تھا، جنات کی فوج کو لے کے انسانی دنیا کی طرف روانہ ہوا، جہاں زرنال اور اس کی ساتھی روحوں نے بے گناہ انسانوں کا جینا دوبر کیا تھا۔ جو بھی انسان ان کے چنگل میں پھنس جاتا اس کا بس نکلنا ناممکن ہوتا۔ شاہ جنات نے پہلے بھی ایک دفعہ اسے سزا دی تھی۔ جو ہی اس کی سزا ختم ہوئی، وہ اپنے دوسرے ساتھیوں کو لے کے پھر اس گناونے کھیل میں مشغول ہو گیا۔ انسانی گوشت اس کی مرغوب غذا تھی۔ مرنے سے پہلے بھی وہ بڑا خبیث فطرت کا مالک تھا اور مرنے کے بعد بھی اسے چین نہیں آیا تھا۔ جو ہی شمسال انسانی دنیا میں پہنچا، اس نے ایک عورت کو جو ایک بچہ اٹھائے ہوئے تھی بھاگتے ہوئے دیکھا۔ یقیناً یہ وہی عورت تھی جو ان بدروحوں کے چنگل میں پھنس گئی تھی اور اب جان بچا کے بھاگ رہی تھی۔ اچانک شمسال نے دیکھا کہ وہ عورت ٹھوکر کھا کے گری اور بچہ اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر دور جا گرا۔ اس نے فوراً ایک جن کو اس طرف روانہ کیا کہ وہ اس عورت کو بچے سمیت شاہ جنات کی خدمت میں حاضر کرے اور خود زرنال کو سبق سکھانے اس کی طرف روانہ ہوا۔ زرنال نے جیسے ہی شمسال اور اس کی فوج کو دیکھا تو اس کی آنکھوں میں خوف اتر آیا۔ اس نے ساتھیوں سمیت بھاگنے کی کوشش کی، لیکن شمسال اور اس کی فوج پہلے ہی تیار تھی۔ انہوں نے آگ کے گولے ان کی طرف پھینکنا شروع کر دیے۔ وہ آگ جس چیز سے ٹکراتی اسے آگ لگ جاتی اور ان کی بھیانک آوازوں سے پورا غار گونج اٹھتا۔ آخرکار ان سب خبیث روحوں کا زرنال سمیت خاتمہ ہوا اور شمسال اپنی فوج سمیت واپس اپنی دنیا کی طرف روانہ ہو گیا۔ ایک جن جو کہ مریم اور بچے کی حفاظت کے لیے آیا تھا، اس نے مریم اور اس کے بچے کو شاہ جنات کی خدمت میں پہنچا دیا۔ شاہ محترم، یہ وہی عورت اور بچہ ہے جسے زرنال اور اس کے ساتھی روحوں نے اپنے مذموم مقاصد کے لیے اغوا کیا تھا، لیکن یہ عورت وہاں سے کسی طرح بھاگ نکلی اور بھاگتے ہوئے ٹھوکر کھا کے گری اور بے ہوش ہو گئی
और हम ऐन वक्त पे वहां पहुंचे, इसे उठा के आपकी खिदमत में पहुंचा दिया। इस जिन ने सारी तफसील शाही जिन्नात की खिदमत में गोश गुजार कर दी। शाही जिन्नात ने गौर से जिन की सारी बात सुनी और कनीजों को हुक्म दिया कि इसका ख्याल रखा जाए और जैसे ही ये होश में आए हमें इतला दी जाए। अभी उसने बात ही खत्म की थी कि शाही जिन्नात की खिदमत में समसाल हाजिर हुआ और बोला, शाही मोहतरम, हमने उस खबीस जरनाल का काम तमाम किया, अब वो लोगों को तंग नहीं कर सकेगा। बहुत खूब, हमें बड़ी खुशी हुई ये सुन के। अब तुम जाओ, हमें कुछ काम है। शाही जिन्नात ने समसाल की बात के जवाब में कहा और समसाल फौरन वहां से गायब हुआ। मरियम की आंख खुली तो उसने खुद को एक आरामदेह बिस्तर पे पाया। वो जिस कमरे में थी वो बड़ा आलीशान था और रोशनियों से जगमग जगमग कर रहा था। वो रोशनियां कहाँ से फूट रही थी उसे कुछ समझ ना आई। अचानक उसे बच्चे का ख्याल आया तो वो फौरन उठी और ये देखकर इत्मीनान का सांस लिया कि बच्ची उसकी मसहरी के पास पंगूड़े में मीठी नींद सो रहा था। वो समझ ना पाई कि वो इस वक्त कहाँ पे है। अचानक कमरे का दरवाजा खुला और निहायत खूबसूरत लड़कियां अंदर दाखिल हुई। उन्होंने हाथों में ट्रे उठाए हुए थे जिनमें लजीज और खुशबूदार खाना रखा हुआ था। खाना देख के मरियम की भूख चमक उठी। उन्होंने खाना मरियम के आगे रखा तो वो नदीदों की तरह उस पर टूट पड़ी। वो लड़कियां मुस्कुराते हुए उसे खाना खाते हुए तक रही थी। खाना खत्म करके मरियम ने उनकी तरफ तशक्कुराना अंदाज में देखा और बोली, क्या मैं जान सकती हूँ कि मैं इस वक्त कहाँ हूँ और आप लोग कौन हैं? हम आपको कुछ नहीं बता सकते, कुछ देर में आपको खुद ही सब कुछ पता चल जाएगा। इतना कहने के बाद वो बर्तन उठा के वापस चली गई और मरियम फिक्रमंद अंदाज में लेट गई। दरवाजा खुलने की आवाज पे फौरन मरियम उठ के बैठी। शाही जिन्नात ने अंदर दाखिल होकर मुस्कुरा के उसकी तरफ देखा और उसकी तरफ कदम बढ़ाए। मरियम ने देखा एक बहुत ही वजीहा शख्सियत जिसने बादशाहों के जैसा लिबास पहना था अंदर दाखिल हुआ और मसहरी के करीब रखी कुर्सी पे बैठ गया। यहाँ आपको कोई तकलीफ तो नहीं? उस आदमी ने मरियम से निहायत नरम लहजे में दरियाफ्त किया। नहीं, लेकिन मैं आप सबके बारे में जानना चाहती हूँ। खैर, मरियम इतना तो जान चुकी थी कि वो इंसान लगते तो थे लेकिन इंसान थे नहीं, क्योंकि उनकी आंखें तमाम इंसानों की आंखों से बहुत बड़ी थी और कानों की जानिब खिंची सी महसूस हो रही थी। हम आपको सब कुछ बताते हैं। दरअसल हम सब जिन्नात की कौम से ताल्लुक रखते हैं। हम मुसलमान हैं और मैं जिन्नात का शहंशाह हूँ। मरियम खौफसदा सी शाही जिन्नात की जानिब देख रही थी। शाही जिन्नात ने उसकी कैफियत को भांपा और बोला, हमसे डरने की जरूरत नहीं, हम किसी को बिला वजह नुकसान नहीं पहुंचाते। जिन रूहों ने तुम्हें मारना चाहा हमने उसे हमेशा के लिए खत्म किया। हम सबकी मुश्किल वक्त में मदद करते हैं, लेकिन अभी हम खुद एक बहुत बड़ी मुश्किल में गिरफ्तार हैं और हमें कुछ समझ नहीं आ रही कि हम क्या करें। शाही जिन्नात ने बेयकीनी की लहजे में कहा, क्या मैं पूछ सकती हूँ कि वो मुश्किल कौन सी है? मरियम ने नरम लहजे में इस्तफसार किया। हाँ, हम आपको जरूर बताएंगे। हो सकता है आप हमारी मुश्किल का सुन के हमारी मदद के लिए तैयार हो जाएं। ये कह के शाही जिन्नात ने मरियम को सारी तफसील बताई और आखिर में बोला, हमारे पास इसके अलावा कोई रास्ता नहीं कि हम आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमें इस बात की इजाजत दें कि हम आपके बच्चे के खून के चंद कतरे 10 दिन तक लेकर अपनी नीमुर्दा बेटी को दोबारा जिंदगी दे सकते हैं। हम आपको यकीन दिलाते हैं कि आपके बेटे को कुछ नहीं होगा और हमारी बेटी की जिंदगी बच जाएगी। चूंकि ये काम आपकी रजामंदी के बगैर नहीं हो सकेगा, इसलिए हम आपके आगे हाथ जोड़ते हैं कि हमारी बेटी की जान आपके हाथ में है। हम अपनी बेटी के बगैर जिंदा नहीं रह सकते। अगर वो इसी हालत में रही तो हम जी नहीं पाएंगे। शाही जिन्नात ने सिसकते हुए मरियम के आगे हाथ जोड़े। मरियम तड़प गई। उसने फौरन कहा, शाही मोहतरम, आप मुझे शर्मिंदा न करें। अगर मेरे बेटे के खून के चंद कतरों से आपकी बेटी ठीक होती है तो मुझे कोई एतराज नहीं। आप जब चाहें ऐसा कर सकते हैं, मरियम ने रजामंद होते हुए कहा। ये सुन के शाही जिन्नात के चेहरे पे खुशी की लहर दौड़ गई। हम आपका ये एहसान जिंदगी भर नहीं भूलेंगे। हम आपको हीरे जवाहरात में तोल देंगे। शाही जिन्नात ने खुशी से भरपूर लहजे में कहा और बाहर की तरफ कदम बढ़ा दिए, जबकि मरियम के चेहरे पे हल्की सी मुस्कुराहट उभर आई। किसी को खुशी देके कितना सुकून मिलता है उसे आज मालूम हुआ था। शाही जिन्नात ने फौरन शाही हकीम को दरबार में बुलाया। उसे सारी सूरत-ए-हाल समझा के एक कनीज को भेज के मरियम को बच्चे समेत बुलवाया। जब मरियम बच्चे को लेते हुए आई तो कनीज ने बच्चे को शाही हकीम के हवाले किया। शाही हकीम ने बच्चे को मुसहरी पे लिटाया, थोड़ा सा दूध पिलाया। उसके बाद उसने शाही जिन्नात से शहजादी के कमरे में जाने की इजाजत तलब की। शाही जिन्नात ने फौरन इजाजत दे दी। शाही हकीम ने बच्चे को उठाया, शहजादी की कमरे की तरफ कदम बढ़ा दिए। कमरे में पहुंच के मरियम ने देखा कि खूबसूरत मसहरी पे एक खूबसूरत मुजस्मे की मानित एक लड़की लेटी है। वो इतनी खूबसूरत थी कि उस पे नजरें नहीं ठहर रही थी।
4 कनीज़ें उसके इर्द गिर्द मौजूद थी। हकीम साहिब जल्दी करे, मेरी बेटी को बचा लें। शाही जिन्नात ने शाही हकीम को मुखातिब किया। शाही हकीम ने एक बारीक सुई ली, उसे बच्चे की शहादत की उंगली में चुभोया। मरियम ने सबसे आंखें बंद कर ली। बच्चा तकलीफ से रोने लगा। उसकी उंगली से खून के कतरे निकलने लगे। हकीम बच्चे को उठा के शहजादी के पास लेकर खड़ा हो गया और उंगली से निकलने वाले खून के कतरे शहजादी के माथे पे टपकने लगे। जब कुछ कतरे शहजादी के माथे पे गिरे तो हकीम ने फौरन एक मरहम बच्चे की उंगली पे लगाई, जिसे बहता हुआ खून फौरन रुका तो मरियम की जान में जान आई। आज 10वां दिन था और आखिरी भी। मरियम को कोई परेशानी न थी क्योंकि उसका बच्चा पहले की तरह तंदुरुस्त और तवाना था। खून निकलने का उस पे कोई असर नहीं हुआ। ये इसी मशरूब का कमाल था जो शाही हकीम ने बच्चे को दूध में मिला के दिया था। सबके सब शहजादी के कमरे में जमा थे और फिर जैसे ही शाही हकीम ने बच्चे के खून के कतरे शहजादी के माथे पे गिराए, शहजादी के जिस्म में जिंदगी की लहर दौड़ गई और वो आहिस्ता आहिस्ता कसमसाने लगी। खुशी से शाही जिन्नात की आंखों से आंसू निकल पड़े और आगे बढ़ के शहजादी को गले से लगा लिया। दूसरी तरफ शहजादी की हालत भी मुख्तलिफ नहीं थी। वो मंजर बड़ा जज्बाती था जिसने मरियम को भी अबदीदा किया। अचानक शाही जिन्नात मुड़ा, मरियम से कहने लगा, हम आपका जितना भी शुक्रिया अदा करें कम है। उस जाते बारी की मेहरबानी है जिसने आपको वसीला बना के भेजा। फिर शहजादी से बोला, जाने बदर, आप भी अपनी इस मुहसिना का शुक्रिया अदा करें, इसी की वजह से आपको नई जिंदगी मिली है। शहजादी आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई मरियम के पास आई। मरियम के हाथ थाम के बोली, हम अपनी मुहसिना का शुक्रिया अदा कैसे करें जिसने अपनी औलाद की जिंदगी की परवाह न करते हुए किसी दूसरे की जान बचाई। फिर शहजादी ने अपने गले से खीरू का हार उतार के मरियम को पहनाते हुए कहा, ये हमारी तरफ से हकीसा नजराना कबूल कीजिए। ये खार हमें अपनी जान से भी ज्यादा प्यारा है, लेकिन आज से ये आपका है। मरियम ने मुस्कुरा के शहजादी की तरफ देखा और बोली, आप जितनी हसीन है आपका दिल उससे भी ज्यादा हसीन है। आपके लिए मुझसे इससे बढ़कर कुछ करना पड़ता तो मैं इनकार नहीं करती। आप हमारी मोहसिना हैं। अगर आप यहीं रहना चाहते हैं तो हमें बड़ी खुशी होगी, और अगर आप वापस अपनी दुनिया में जाना चाहते हैं तो हम आपको बड़े शान और शौकत से रवाना करेंगे। मैं वापस अपनी दुनिया में जाना चाहूंगी, मरियम ने जवाब दिया। अचानक शाही जिन्नात ने ताली बजाई तो 2 कनीजें हासिल हुई। हमारी मोहसिना को इज्जत और एहतराम से उनकी दुनिया में ले जाओ, इन्हें कोई परेशानी ना होए। उसके बाद मरियम को झिपकी आई। जब मरियम ने आंख खोली तो वो एक खूबसूरत घर में मौजूद थी अपने बच्चे के साथ। इतने में वही दोनों कनीजें हाजिर हुई और बोली, ये आपका घर है, इसमें आप आराम से रहें। किसी चीज की जरूरत हो तो आवाज बुलंद 2 मरतबा ये नाम ले लीजिएगा, आपकी जरूरत पूरी हो जाएगी। ये कह के वो दोनों जिनजादी कनीजें फौरन से गायब हो गई।